अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल और मैं हूं उमर ख़त्ताब। आज आपके सामने कुछ डेवलपमेंट्स रखेंगे। एक तो तसद्दुक़ जिलानी साहब जो कि साबिक़ चीफ़ जस्टिस हैं पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के, उनको एक रुकनी कमीशन का हिस्सा बनाया गया था और जो उन्होंने माज़रत कर ली थी, और अब जो एक लार्जर बेंच बनाया गया है उस पर भी हम बात करेंगे। जजेस के ख़त के हवाले से उस पर क्या पेशरफ्त हुई है, क्या मामलात हुए हैं। दूसरा, हमाद अज़हर की ज़मानत जो हुई है उस पर काफ़ी तनकीद की जा रही है मुस्लिम लीग नून की तरफ से, और कुछ मीडिया की तरफ से, सहाफ़ियों की तरफ से भी, कुछ तबके की तरफ से भी तनकीद की गई है। उसमें क्या तफसीलात हैं, असल हक़ाइक़ क्या हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे। और कुछ सियासी जो जमातें हैं, बड़ी जमातें हैं, 3 जमातों ने ऐलान कर दिया है कि वो ईद के बाद सड़कों पर आएंगे और इलेक्शन में होने वाली धांधली के ख़िलाफ़ वो मुतहर्रिक होंगे। और जो इलेक्शन हुआ है उसमें जो 47 की पर्ची पे जो नताइज आए हैं उसके ख़िलाफ़ वो जो है वो एक्शन लेंगे और मुतालबात करेंगे कि ये जो धांधली हुई है इस पे एक्शन लिया जाए, इस पे कार्रवाई की जाए। ये सारे मामलात आपके सामने रखेंगे। तो सबसे पहले पहली ख़बर पर आते हैं कि तसद्दुक़ जिलानी जो कि साबिक़ चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के, जिनको एक रुकनी कमीशन का हिस्सा बनाया गया था, तो वफाकी हुकूमत की तरफ से और काजी फ़ाइज़ ईसा ने मुलाकात की थी शहबाज शरीफ से। तो उस वक्त ये डेवलपमेंट शुरू हुई थी, तो उन्होंने इससे माज़रत कर ली थी। इससे क्यों माज़रत कर ली थी, उसकी वजह यह है कि ये मामला उन्होंने कहा कि ये सुप्रीम कोर्ट के को भेजा है जजेस ने, तो सुप्रीम कोर्ट ही इसको डील करे। तो एक जर्नलिस्ट ने फिर इस पर क्लेम किया था, उन्होंने ख़बर ये दी थी कि फुल कोर्ट मीटिंग हुई तो उसमें तसद्दुक़ जिलानी ने उसके मिनट्स मांगे थे कि उसको पता चल सके कि मामला क्या हुआ था, लेकिन उनको ये मिनट्स दिए नहीं गए थे उनको, क्योंकि जो मीटिंग हुई थी उसमें कौन से जज ने कौन सी राय दी, मीटिंग में क्या हुआ, क्या मामलात हुए, उनसे उनको पोशीदा रखा गया। तो उन्होंने इसलिए उससे माज़रत की गई थी, इसलिए उन्होंने इनकार किया गया था। सवाल ये पैदा होता है कि वो तफसीलात जो है, यो जजेस की राय जो है वो क्यों छुपाएगी, उसके पीछे क्या मामलात थे, एक बड़ा सवालिया निशान है। और वो मालूमात शेयर क्यों नहीं की गई, क्यों नहीं बताया गया कि उस मीटिंग में क्या हुआ था। तो दूसरी बात यह है कि अब जब कि एक लार्जर बेंच तो बना दिया गया है जिसमें 7 जजेस शामिल हैं, लेकिन बेसिकली 14 जजेस जो है इसमें शामिल होने चाहिए थे। ये एक बड़ा अहम मसला है, और इस मसले को हल करने के लिए, अगर ये हल करने पे आएँ तो मेरे ख़्याल में तकरीबन 2 या 3 पेशियों से ये मसला, ये जो इशू है, जजेस का जो मुतालबा है, इस पर पेशरफ्त हो सकती है, ये मुकदमा हल हो सकता है अगर ये चाहें तो। काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने जो ये पहले ही जो है इस के मुकदमे को उनके हवाले कर दिया है जिनके ख़िलाफ़ उनको शिकायत थी, क्योंकि असल में ये बेंच मेरे ख़्याल से चल नहीं पाएगा। क्योंकि जिस तरह से, एक तो ये बेसिकली मसला है कि 14 जजेस की बजाय 7 जजेस को शामिल किया गया है। जब वकला आएंगे, मुतालबा करेंगे कि 14 जजेस को शामिल किया जाए, तो मामलात कुछ और होंगे। दूसरा ये कि आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने, जो कि वज़ीर कानून हैं, उन्होंने कहा है कि जनाब जजेस का जो ख़त है इस पर सियासत ना की जाए। तो आप ये बताएं कि जब पीडीएम की हुकूमत थी और पीडीएम के और मुस्लिम लीग नून के जो क़यादत है उसकी तरफ से जजेस का नाम लेकर और उनकी इज़्ज़त अफजाई की गई, उनको जिस तरह उछाला गया, जिस तरह उनकी तज़लील की गई, मेरा ख़्याल उसकी मिसाल नहीं मिलती। उस पर ज़रा उनको गौर करना चाहिए। अब तो जजेस का एक जायज़ मुतालबा है और उन्होंने उसका इज़हार किया है, ख़त लिखा है कि हमने जो है, हमसे फ़ैसले करवाए गए, दबाव के तहत फ़ैसले करवाए गए, और उसके लिए उन्होंने उस चीज़ का ख़त में इज़हार किया गया है। तो अब अदलिया जो है उनसे मुतालबा है, और अदलिया को उस पर जो है गलतियों को जो है वो सही करना है, और अदलिया से लोगों को उम्मीदें भी हैं कि वो जो फ़ैसले करवाए गए हैं वो रिवर्स हों, जो दबाव के ज़रिए किए गए हैं, क्योंकि उन पर एक प्रेशर था। बहुत सारे केसेस बनाए गए खान साहब पर, जिनमें एक केस जो है वो तोशाखाना केस था, उसमें सज़ा मुअत्तल भी हो चुकी है, और ईद के बाद जो है वो सिरे से बिल्कुल जो है उससे खान साहब को रिहाई मिल सकती है। दूसरा साइफर केस मामला, वो बिल्कुल जो है वो फारिग हो चुका है। तीसरा मुकदमा जो है इद्दत में निकाह वाला जो है, उसमें
ڈائریکٹلی خان صاحب کو ٹارگٹ کیا گیا، عمران خان صاحب کی عزت کو ٹارگٹ کیا گیا تھا، اس کے کردار کو ٹارگٹ کیا گیا تھا، جو کہ بالکل ہی نہیں بنتا تھا۔ تیسرا، قادر ٹرسٹ والا کیس جو ہے اس میں خان صاحب کو کرپشن کے ان پر الزامات لگائے گئے ہیں، لیکن اس میں کسی نے بھی کوئی ٹرانزیکشن نہیں کی، کسی نے اس سے پیسہ ہی نہیں نکالا، تو کون سی کرپشن اور کون سا مقدمہ؟ اس کے علاوہ ذلِ شاہ کا جو معاملہ ہے اس کو اٹھایا گیا۔ وہ ذلِ شاہ جو ایک فین تھا، ایک کارکن تھا جو باہر ہی رہتا تھا عمران خان صاحب کی، اس کے ساتھ کبھی ملاقات بھی نہیں ہوئی تھی اور وہ ان کا بہت بڑا فین تھا، اور اس کو جس طرح سے پولیس نے مار مار کے جو ہلاک کر دیا تھا، اور وہ بیچارہ اس میں وہاں پہ مر جاتا ہے، اور سبھی جانتے ہیں، لیکن وہ کیس بھی عمران خان صاحب پہ ڈال دیا گیا۔ اس پہ خان صاحب جو ہے ان کو بڑا افسوس بھی ہے، بڑا دکھ بھی ہے کہ ایک کارکن کو کس طرح سے اس کو ہلاک کیا گیا، اور اس کے بعد وہ مقدمہ بھی خان صاحب پر ڈال دیا گیا۔ تو یہ سارے اس طرح کے جو مقدمات خان صاحب پر بنائے گئے ہیں، یہ عوام بخوبی جانتے ہیں، کیونکہ عوام نے اس کا ثبوت الیکشن میں دیا ہے، اور 8 فروری کو جب الیکشن ہوا تھا تو عوام نے اس ایگریشن کا اور اس غصے کا ووٹ کے ذریعے جو ہے وہ انتخاب کیا تھا، اور انہوں نے اس کا اظہار کیا تھا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ عدلیہ سے لوگوں کو بہت ساری امیدیں ہیں، اور عدلیہ یہ کر کے بھی دکھائے گی۔ دوسری بات یہ کہ حماد اظہر کی اگر بات کریں، اس خبر کو شامل کریں، تو اس پر جو تنقید کی جا رہی ہے مسلم لیگ نون کی طرف سے بھی کہ 51 کیسز میں ان کو ریلیف دیا گیا ہے، اصل میں مسئلہ یہ ہے، کچھ سینئر صحافیوں نے بھی اس پہ خبر دی ہے، اور ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ وہ اصل میں معاملہ یہ ہے کہ انہوں نے ایک درخواست دی تھی کہ مجھے ریلیف دیا جائے، میں لاہور جا کر جو تمام مقدمات ہیں، 51 مقدمات جو ان پر بنائے گئے ہیں، میں ان کا وہاں پر سامنے کر سکوں، میں ان کا دفاع کر سکوں، میں عدالت کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کروں گا۔ تو یہ کرنا کون سا غلط ہے؟ ویسے تو ریلیف، بڑے بڑے ریلیف دے دیے جاتے ہیں۔ نواز شریف کون سے ریلیف کے تحت پاکستان آئے تھے؟ ان پر کتنے مقدمات تھے؟ کس طرح سے وہ ایئرپورٹ پر آتے ہیں تو پوری مشینری وہاں پر پہنچ جاتی ہے، وہاں پر ان کا انگوٹھا لگانے کے لیے، پھر کس طرح ان کے لیے کارپٹ بچھایا جاتا ہے شاہی قلعے میں، کس طرح ہیلی کاپٹر پر ان کو، وہ کون سے وزیر اعظم تھے پاکستان کے، ان کو ریلیف دیا گیا، اس پر تنقید کیوں نہیں کرتے؟ اس پر کیوں نہیں سوال اٹھاتے؟ اس پر کیوں نہیں بولتے؟ دوسرا، ان کے جو دونوں بیٹے ہیں ان پر مقدمات تھے، ان کو کس طرح ریلیف دیا گیا، وہ کس طرح پاکستان میں آ جاتے ہیں؟ اس طرح بے شمار مثالیں موجود ہیں جن پر تنقید کرنی چاہیے، جن پر مدعا اٹھانا چاہیے، جن پر سوالات اٹھانے چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ نواز شریف کو کس ریلیف کے تحت آ جاتے ہیں؟ حماد اظہر کی جو ضمانت ہے اس پر جو تنقید کرنے والے ہیں، ان کو ایک بات یہ تو سوچنی چاہیے کہ ان پر جو 51 کیسز بنائے گئے ہیں، کیا وہ حقیقت پر مبنی ہیں یا بے بنیاد ہیں؟ کس طرح سے اتنے کیسز بنائے گئے ہیں یہ سبھی جانتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے جتنے بھی قیادت تھی، ان پر بے شمار جو مقدمات بنائے گئے ہیں وہ بے بنیاد بنائے گئے ہیں، عوام بخوبی جانتے ہیں۔ ان کی ضمانت کیسے ہوئی؟ قانون نے ان کو ضمانت دی ہے، قانون نے ان کو ریلیف دیا ہے۔ نواز شریف کے لیے پورا عملہ کس طرح سے، باقی اسحاق ڈار جو ہے وہ ان کو کس طرح واپس لے کر آئے، اور ان کو معیشت کے اوپر بٹھا دیا گیا، اور معیشت کو انہوں نے تباہی کے دہانے پر کھڑا کر دیا۔ دوسری بات، ایک اور جو خبر ہم نے آپ کو دینی ہے، وہ خبر یہ ہے کہ جماعت اسلامی اور JUIF نے ایک بڑا اعلان کر دیا ہے، وہ عید کے بعد سڑکوں پر آ رہے ہیں، اور فارم 47 پر حکومت جو بنائی گئی ہے اس کو وہ نہیں مانتے۔ پی ٹی آئی بھی اعلان کر چکی ہے، لہٰذا 3 بڑی ایسی جماعتیں جو ہے وہ اعلان کر چکی ہیں کہ وہ عید کے بعد سڑکوں پر آئیں گے۔ تحریک لبیک اگر کھڑی ہو جاتی ہے پنجاب میں تو حکومت کے لیے بہت بڑی مشکل ہو جائے گی۔ داندلی کے خلاف جو ہے وہ تحریک جو ہے، احتجاج جو ہے وہ شروع ہو جائیں گے، اور حکومت کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیں گے۔ عید کے بعد سیاست ایگریسو ہوگی۔ خان کی ملاقات KPK کے وزیر اعلیٰ سے ہوئی ہے، اور خان صاحب نے ایک ہی مطالبہ کیا گیا ہے کہ جو میرا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے، چھینا گیا ہے، وہ واپس ہونا چاہیے۔ نہ کہ عمران خان نے اپنی رہائی کی بات کی ہو، اسے اپنی رہائی کی اتنی فکر نہیں ہے جتنی اس کو یہ فکر ہے کہ اس کا جو مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے وہ واپس کیا جائے۔ دوسری بات، محسن نقوی اور مسلم لیگ نون کے درمیان کچھ کھچاؤ ہے، اس میں خبریں گردش کر رہی ہیں، اندر کی یہ خبریں ہیں، یہ آپ کو خبر بتاتا چلوں۔ اس پہ کافی اعتراض ہیں جو انہوں نے پوسٹیں دی ہیں کچھ لوگوں کو، وزراء کو۔ دوسرا، اس پہ شہباز شریف جو ہے وہ اپنی پالیسی کو جاری رکھیں گے، اور وہ نقوی صاحب سے مطمئن دکھائی دیتے ہیں،
نواز شریف صاحب ویسے ہی ناراض ہیں، ایک تو وہ ہار چکے، وہ سیٹ بھی نہیں لے سکے، دوسرا یہ کہ اسحاق ڈار کو وزیر خزانہ کا قلمدان نہیں سونپا گیا، اس پر بھی وہ ناراض ہیں، وہ ہر معاملے پر ناراض نظر آتے ہیں، لیکن اصل میں عوام ان کو ناپسند کر چکی ہے، عوام نے فیصلہ کر دیا ہے۔ لیکن انہوں نے جس طرح پہلے پی ڈی ایم کی حکومت بنی، امپورٹڈ حکومت آئی، انہوں نے عمران خان کی حکومت کا تختہ الٹ دیا اور یہ خود یہاں پر زبردستی آ کے بیٹھ گئے۔ اسی طرح انہوں نے 47 کی پرچی پر اس کا ذریعہ لے کر وہ یہ حکومت بنا کے بیٹھے ہیں، لیکن یہ حکومت جو ہے وہ زیادہ دیر نہیں چلے گی، کیونکہ عید کے بعد یہ جو جماعتیں ہیں جو اعلان کر چکی ہیں، اگر اس کو عملی جامہ پہناتی ہیں تو یقیناً حکومت کے لیے بہت بڑا مسئلہ پیدا ہو جائے گا۔ یہ آج کی اپڈیٹس تھیں، مزید بھی جو اپڈیٹس ہوں گی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اس کے ساتھ ہی آپ سب اپنا خیال رکھیے گا اور عمر خطاب وٹو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔